السلام علیکم جی، یہ میری ایک اسٹوڈنٹ ہے جی، دیکھیے اس نے ماشاء اللہ پینٹنگ بنائی ہے، بہت زبردست پینٹنگ ہے، ابھی انکمپلیٹ ہے، فیس کا کام رہتا ہے ابھی، وہ نیچے اس کے پاؤں وغیرہ رہتے ہیں، یہ ایک بہت زبردست کلر اسکیم اور ڈرائنگ ان کی، جو بچیاں پینٹنگ کا شوق رکھتی ہیں، پینٹنگ، اسکیچنگ، کیلیگرافی، پورٹریٹ یا ہینڈ رائٹنگ کے شعبے میں اگر ان کو مہارت چاہیے ہو تو میری اکیڈمی ڈویژن ہینڈ رائٹنگ اکیڈمی، جے روڈ گلی سبحان فارمیسی، یہاں پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی لالہ زار کالونی میں، سلطان ٹاؤن میں اور جنجوہ ٹاؤن میں اور مرالہ گاؤں کے اندر میری اکیڈمیز جو ہیں تو مختلف جگہ کام کر رہی ہیں، تو اگر ان جگہ کے قریب اگر کسی کو وہاں پہ ہیلپ چاہیے ہو ان چیزوں سے متعلق، وہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔